پہلا تواریخ چودواں باب اور سور کے بادشاہ ایرام نے داؤد کے پاس ایلچی اور اس کے واسطے محل بنانے کے لیے دیودار کے لٹھے اور راج اور بھڑائی بھیجے اور داؤد جان گیا کہ خداوند نے اسے بنی اسرائیل کا بادشاہ بنا کر قائم کر دیا ہے، اس کے اسرائیلی لوگوں کی خاطر ممتاز کی گئی تھی، اور داؤد نے یروشلم میں اور عورتیں بیاہ لیں اور اس سے اور بیٹے بیٹیاں پیدا ہوئے، اور اس کے ان بچوں کے نام جو یروشلم میں پیدا ہوئے یہ ہیں: سموا اور صباب اور ناتن اور سلیمان اور ابہار اور الیسو اور الفالت اور نوحا اور نفج اور یفیا اور الیسمیا اور بالیدے اور الفالیت۔ اور جب فلسطینیوں نے سنا کہ داؤد ممسو ہو کر سارے اسرائیل کا بادشاہ بنا ہے، تو سب فلسطی داؤد کی تلاش میں چڑھ آئے، اور داؤد یہ سن کر ان کے مقابلہ کو نکلا، اور فلسطینیوں نے آ کر رفائم کی وادی میں دھاوا مارا۔ تب داؤد نے خدا سے سوال کیا، کیا میں فلسطینیوں پر چڑھ جاؤں؟ کیا تو ان کو میرے ہاتھ میں کر دے گا؟ خداوند نے اسے فرمایا، چڑھ جا، کیونکہ میں ان کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا۔ سو وہ بال پر عزائم میں آئے، اور داؤد نے وہیں ان کو مارا، اور داؤد نے کہا، خدا نے میرے ہاتھ سے میرے دشمنوں کو ایسا چیرا جیسے پانی چاک چاک ہو جاتا ہے۔ اس سبب سے انہوں نے اس مقام کا نام بال پر عظیم رکھا، اور وہ اپنے بتوں کو وہاں چھوڑ گئے، اور وہ داؤد کے حکم سے آگ میں جلا دیے گئے، اور فلسطینیوں نے پھر اس وادی میں دھاوا مارا، اور داؤد نے پھر خدا سے سوال کیا، اور خدا نے اس سے کہا کہ تو ان کا پیچھا نہ کر، بلکہ ان کے پاس سے کترا کر نکل جا اور توت کے پیڑوں کے سامنے سے ان پر حملہ کر، اور جب تو توت کے درختوں کی پھگیوں پر چلنے کی سی آواز سنے تب لڑائی کو نکلنا، کیونکہ خدا تیرے آگے آگے فلسطینیوں کے لشکر کو مارنے کے لیے نکلا ہے۔ اور داؤد نے جیسا خدا نے اسے فرمایا تھا کیا، اور انہوں نے فلسطینیوں کی فوج کو جبون سے جزر تک قتل کیا، اور داؤد کی شہرت سب ملکوں میں پھیل گئی، اور خداوند نے سب قوموں پر اس کا خوف بٹھا دیا۔